अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज कल जिस तरह का माहौल हम पर छाया हुआ है, आज की वीडियो इसी हवाले से है, जिसमें इब्नुल अरबी ने आज से काफ़ी साल पहले इस हवाले से प्रिडिक्शन कर दी थी जो हम आज की दुनिया में देख रहे हैं। ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इब्नुल अरबी ने आखिर में इसका हल भी दिया था कि ऐसे हालात में आपने क्या करना है। जिस शख्स की प्रिडिक्शन सही साबित हुई हैं, यकीनी तौर पर उसने जो हल पेश किए हैं वो भी सही साबित होंगे। तो ये वीडियो आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको मालूम हो सके कि इस मुश्किल और कठिन वक्त से आप अपने आप को कैसे निकाल सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको इब्नुल अरबी की वो प्रिडिक्शन बताऊंगा जो कि आज तक सही साबित हो चुकी हैं और मुस्तकबिल में भी इनके सही साबित होने के इम्कानात बहुत ज़्यादा कवी और वाज़े हैं। दुनिया के अदद में 3 सफ़रनामे आलम बाला की खबर लाते हैं। ये सफ़र आलम हैरत के हैं और रूहानी तजर्बात से भरे पड़े हैं। इनमें से आखिरी इलामा इकबाल का जवेद नामा है। इससे पहले दांते की डिवाइन कॉमेडी और इस तर्ज तहरीर के बानी मुहियुद्दीन इब्नुल अरबी की फतुहात मक्का है। इब्नुल अरबी दुनिया इस्लाम का वो फर्जंद है जिसे लोग शेख अकबर के नाम से याद करते हैं। कुर्तुबा, जिसकी इल्मी रवायत पर यूरोप में तहरीके अहयाए अलूम की बुनियाद रखी गई, इब्नुल अरबी उसी ज़माने में पैदा हुए। इब्नुल अरबी अक़लियत, फ़लसफ़ा और मंतकी गुत्थियों को सुलझाता हुआ रूहानी सफ़र का राही बन गया और बगदाद व दमिश्क की खाक छानी। उसकी किताब खुसूसी अल हिकम तसव्वुफ के रास्ते के मुसाफिरों के लिए उन चंद किताबों में से एक है जिन्हें पढ़ने से पहले तज्जिया, तकवा और ईमान की पुख्तगी की मेराज हासिल करना ज़रूरी समझा जाता है कि इसमें कायनात के असरार और रमूज से कैसे पर्दा उठाया गया है, जिन्हें छुपाने में ही सूफिया आफियत समझते थे। क्या ऐसा सिर्फ इन आंखों के सामने आश्कार होना चाहिए जो अल्लाह के खौफ से मुत्तो भीगी रही हों और जिन्हें यकीन की हद तक ईमान की दौलत नसीब हो। मुहियुद्दीन इब्नुल अरबी कुरान के अलूम और तालीमात का इतना ज़्यादा इल्म रखते थे कि वो इसमें गोता जन रहते और कुरान और सुन्नत से आबदार मोती चुन चुन कर लाते। इब्नुल अरबी का एक रिसाला आज के दौर की पेशनगोइयों पर मुश्तमिल है। वो मगरबी दुनिया के नास्ट्रोडेमस से बहुत पहले उन बातों का जिक्र कर चुका है। ये पेशनगोइयाँ आज हरफ बहरफ सच साबित हो रही हैं। यूं महसूस होता है कि वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस के मोमिन की फरासत से डरो क्योंकि वो अल्लाह की नूर से देखता रहता है के मुताबिक हो। आने वाले ज़माने के धुंधलके में झांक रहा था। इब्न अरबी की इन पेशनगोइयों को देखते हुए अपने इर्द गिर्द का जायजा लीजिए कि तकरीबन 1000 साल पहले पैदा होने वाले शख्स को अल्लाह ने किस इल्म की दौलत से सरफराज किया था। इब्नुल अरबी की पेशनगोइयों का जिक्र करते हैं। नंबर 1, अगर तुम मशरकी हो तो तुम्हारा मगरबी हिस्सा अच्छा है। अगर तुम मगरबी हो तो तुम्हारी मशरकी सिमत अच्छी है। तुम फातेह हो तो मफतूहों से हालत बदतर है और महकूम हो तो हाकिम काबिल रश्क और हसद बना हुआ है। तुम इसका मतलब नहीं समझते। कुर्बे क़यामत में ऐसे दिन आएंगे कि मशरक वाले मगरब की तारीफ करेंगे और उसकी खूबियों पर फरेफ्ता होंगे और मगरब वाले मशरक के मुहासिन पर खुश होंगे। दौलतमंद मुफलिसों को बेहतर समझेंगे और मुफलिस दौलतमंदों को हसरत से देखेंगे। गर्ज एक दूसरे को देखकर हसद की आग में जलते होंगे। लोग अपने अंदर की खुशियों और खूबियों को भूल जाएंगे। नंबर 2, उस दौर में खुशी शराब के एवज खरीदी जाएगी। इंसान को इत्मीनान और सुकून सिर्फ नींद की नीम बेहोशी की हालत में मुयस्सर आ सकेगा। नंबर 3, उस जमाने में औरतें मर्दों के मुरातिब और अक्लो हुनर से बढ़ जाएंगी और मर्दों की मर्दानगी फकत रस्मी रह जाएगी। नंबर 4, चांदनी और सोने की कदर घट जाएगी और लोहे की कदर बढ़ जाएगी। चांदी और सोने की हमशक्ल धातें निकल आएंगी और इनकी एशिया घर घर रवाज पाएंगी। नंबर 5, आखिरत के रास्तों से बेपरवाही होगी और शहरों के रास्ते बहुत खूबसूरत बनाए जाएंगे। नंबर 6, बाजारों में बैठकर खाना फख्र समझा जाएगा। तुम खाना खाने के लिए भी लोहे के हाथ बनाओगे
تمہارے دسترخوان سینے کے پاس چنے جائیں گے۔ نمبر 7، لباس دامن بریدہ پہنا جائے گا اور اس میں اتنی زیادہ قیمتیں ہوں گی کہ آج ان کا شمار کرنا بھی دشوار ہے۔ نمبر 8، ماں باپ کی عزت ایک مثل کی ہوگی اور بیویوں کو سجدہ کیا جائے گا۔ نمبر 9، مذہب کا نام لے کر حکومت کی جائے گی لیکن صحیح معنوں میں مذہب کی پابندی نہ ہوگی۔ نمبر 10، استادوں کی حرمت چھن جائے گی۔ نمبر 11، تمہاری جوتیاں زمین کی پشت ٹھکرانے والی اور چلنے میں تم کو مغرور بنانے والی ہوں گی۔ تم جوتوں کے آگے سر جھکاؤ گے، اماموں کو پامال کرو گے۔ نمبر 12، بازاروں میں بھی تم دیکھو گے کہ رات کے وقت سورج سوا نیزے پر نظر آتا ہے۔ یہ سورج جگہ جگہ ہوں گے اور تم کو سہانی روشنی دیں گے، مگر اس وقت تمہاری بصیرت اور بصارت میں خلل پڑ جائے گا۔ نمبر 13، خیرات لینے اور دینے کے لیے نئے نئے طریقے نکل آئیں گے۔ نفسا نفسی کی پکار ہوگی، کوئی کسی کے نیک اور بد سے سروکار نہ رکھے گا۔ نمبر 14، خدا کے نام کے بغیر کتابیں لکھی جائیں گی، تمہارا لکھنا بھی لوہے کا محتاج ہوگا اور تمہاری کتابیں بھی لوہے کی دستکاری سے تیار ہوں گی۔ اس زمانے میں آدمی اپنے خیالات دوسرے ملکوں اور شہروں کے باشندوں کو آن کی آن میں بھیج دیا کریں گے۔ نمبر 15، غریب اور مفلس امیروں کی برابری چاہیں گے، تم سے 10 قسم کی زکوٰۃ لی جائے گی۔ نمبر 16، یہی وہ وقت ہوگا جب تلواریں نیاموں سے تڑپ تڑپ کر نکلیں گی اور آگ کی بارش ہوگی۔ اس بارش میں آگ کے بھاری بھاری اولے ہوں گے جو آدمیوں کو پل بھر میں تباہ و برباد کر دیں گے۔ نمبر 17، غور سے سنو، ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ لوگ اپنے ہاتھوں سے اپنے بچوں کو ذبح کریں گے۔ نمبر 18، تمہاری عورتیں ہتھیار باندھ کر میدان جنگ میں جائیں گی۔ اس دن ہر بشندے کو جنگ کا بلاوا آئے گا۔ یہ جنگ دین اور ملک کے لیے نہ ہوگی بلکہ خدا کا قہر ہوگا جو بندوں پر نازل ہوگا۔ اس دن کسی خون کے قطرے میں عدل و انصاف کی بوند نہ ہوگی۔ اس دن زمین بھی تمہاری لاشوں کو اپنے اندر نہ آنے دے گی۔ وہ بڑا ہولناک زمانہ ہے، تم اگر اس زمانے میں موجود ہو تو ہر وقت اللہ سے توبہ کرو، خدا کے حضور سجدے میں گر کر پناہ مانگو۔ خدا تعالیٰ ہی تم کو اس تباہی اور بربادی سے نجات دے سکتا ہے۔ خدا کے نیک بندوں کو اس وقت گھبرانا نہیں چاہیے، جو اپنے خالق حقیقی کا دامن تھام لیں گے ان کو وہ عافیت دے گا۔ نمبر 19، قیامت سے پہلے ایک وقت ایسا آئے گا کہ عرب قبائل کی طرح جہالت تمام دنیا میں پھیل جائے گی۔ تیل، خون اور کئی بنا پر لڑائیاں ہوں گی۔ نیک اور عقل مند چاہیں گے کہ یہ بے وقوفی کی ضد ختم ہو جائے۔ نمبر 20، بادشاہوں کے محل سرنگوں ہو جائیں گے، دولت مندوں کے گھروں میں فاقہ کشی ہونے لگے گی، عورتوں اور بچوں کی لاشیں جنگل میں پڑی سڑتی ہوں گی۔ اس جنگ کے بعد کوئی شخص بادشاہوں کی بات نہ مانے گا اور ہر گھر کی اپنی حکومت ہوگی۔ ابن العربی کی اس نو بصیرت لکھی گئی پیشن گوئیوں سے عام آدمی حیران ہو جاتا ہے، لیکن اگر کوئی آدمی اس علم کے سمندر میں اترنے کی کوشش کرے جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رہتی دنیا کے انسانوں کے لیے عطا کیا ہے، تو آج کے دور کے فتنہ و فساد اور قتل و غارت گیری اور بے چینی اور بے سکونی کی تہ تک پہنچنے اور ان سب کے اسباب تلاش کرنے کی ضرورت باقی نہیں رہتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو سب کچھ کھول کر بتا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آئے گا جس میں اسے مجبور کیا جائے گا یا تو وہ احمق یعنی پرانے خیالات والا کہلوائے یا بدکاری کو اختیار کر لے۔ جو شخص یہ زمانہ پائے اسے چاہے کہ بدکاری اختیار کرنے کی بجائے احمق کہلانا پسند کرے۔ پھر فرمایا، تمہیں اس طرح چھانٹ دیا جائے گا جس طرح کھجوریں زرد کھجوروں سے چھانٹ لی جاتی ہیں۔ کنز الایمان، تم میں سے اچھے لوگ اٹھتے جائیں گے اور بدترین لوگ باقی رہ جائیں گے۔ ابن الماجہ۔ ایک جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ دین پر ثابت قدم رہنے کی مثال ایسی ہوگی کہ کوئی شخص آگ کے انگاروں سے مٹھی بھر لے۔ نجات کا راستہ وہی ہے جو میرے آقا نے بتایا اور ابن العربی نے اس کو نقل کیا، اور کوئی راہ نجات نہیں ہے۔ تم اگر اس زمانے میں موجود ہو تو اس وقت اللہ سے توبہ کرو، خدا کے حضور سجدے میں گر کر پناہ لو، اور اللہ ہی تمہیں اس بربادی اور تباہی سے نجات دے سکتا ہے۔
تو دوستوں یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں. اس کے متعلق کوئی بھی سوال ہو تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں. شکریہ.